أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون أفغير الله يبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ مَن يَضِلُّ عَن سَبِيلِهِ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ إِن كُنتُم بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ قَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ إِلَيْهِ وَإِنَّ كَثِيرًا لَّيُضِلُّونَ بِأَهْوَائِهِم بِغَيْرِ عِلْمٍ إِنَّ رَبَّكَ هُوَ أَعْلَمُ بِالْمُعْتَدِينَ وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه إنه لفسق ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون اور اگر ہم ان پر فرشتے نازل کرتے اور مردے ان سے کلام کرتے اور ہر ایک چیز کو ہم ان کے آمنے سامنے کھڑا کر دیتے تو بھی وہ اللہ کی مشیت کے بغیر ایمان نہ لاتے بلکہ ان میں سے بہت سے جاہل ہیں اور ہم نے انسانوں اور جنوں میں سے سرکشوں کو اسی طرح ہر ایک نبی کا دشمن بنایا تھا ان میں سے بعض کو دھوکہ دینے کے لیے ان کے دل میں برے خیال ڈالتے ہیں جو محض ملمع کی بات ہوتی ہے اور اگر تیرا رب چاہتا تو وہ ایسا نہ کرتے پس تو ان کو بھی اور ان کے جھوٹ کو بھی نظر انداز کر دے اور خدا تعالیٰ نے یہ اس لیے چاہا ہے تاکہ قیامت پر ایمان نہ لانے والوں کے دل اپنے اعمال کے نتیجے میں ایسی ہی باتوں کی طرف جھکیں اور تا وہ اس یعنی جھوٹ کو پسند کرنے لگ جائیں اور تا وہ اپنے اعمال کا نتیجہ دیکھ لیں تو کہہ دے کہ کیا اللہ کے سوا میں کوئی اور فیصلہ کرنے والا ڈھونڈوں حالانکہ اس نے تم پر کھلی کھلی کتاب اتاری ہے اور جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ جانتے ہیں کہ وہ سچائی کے ساتھ تیرے رب کی طرف سے نازل کی گئی ہے پس تو جھگڑا کرنے والوں میں سے نہ بن اور تیرے رب کی بات تو حق اور انصاف کے ساتھ پوری ہو کر رہے گی کیونکہ اس کی باتوں کو کوئی بدلنے والا نہیں اور وہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے
और अगर तू ज़मीन में बसने वालों से अक्सर की बात की पैरवी करे तो वो तुझे अल्लाह की राह से गुमराह कर देंगे। वो सिर्फ़ गुमान की पैरवी करते हैं और सिर्फ़ अटकल से बातें करते हैं। तेरा रब ही यकीनन उसे जो उसके रास्ते से भटक जाता है बेहतर जानता है, और वही हदायत याफ्तों को भी बेहतर जानता है। बस अगर तुम उसकी निशानियों पर ईमान लाते हो तो जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया हो उसमें से खाओ, और तुम्हें क्या हो गया है कि तुम उसमें से जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया है बावजूद इसके नहीं खाते कि उस अल्लाह ने तुम्हारे सामने वो सब कुछ खोल कर बयान कर दिया है जो उसने तुम्हारे लिए हराम किया है, सवाए इसके कि तुम मजबूर हो जाओ। और बहुत से लोग बग़ैर किसी सच्चे इल्म के यकीनन अपनी ख्वाहिशों के मुताबिक लोगों को गुमराह करते हैं। तेरा रब यकीनन हद से आगे निकल जाने वालों को बेहतर जानता है। और गुनाह की ज़ाहरी शक्ल और उसकी हकीकत दोनों से बचो। जो लोग गुनाह कमाते हैं उन्हें जो कुछ वो कमाते हैं यकीनन उसका बदला दिया जाएगा। और तुम उसमें से जिस पर अल्लाह का नाम लिया गया न खाओ और तुम उसमें से जिस पर अल्लाह का नाम नहीं लिया गया न खाओ, और ये फ़ेल यकीनन नाफरमानी है। और शैतान यकीनन अपने दोस्तों के दिल में ऐसे ख्याल डालते रहते हैं ताकि वो तुमसे झगड़ें, और अगर तुम उनकी फर्माबरदारी करोगे तो यकीनन तुम मुशरिक हो जाओगे। أَوَمَن كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَن مَّثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهَا كَذَٰلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ سَيُصِيبُ الَّذِينَ أَجْرَمُوا صَغَارٌ عِندَ اللَّهِ وَعَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا كَانُوا يمكرون فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. اور کیا جو شخص مردہ ہو پھر اسے ہم نے زندہ کر دیا ہو اور اس کے لیے ایسی روشنی مقرر کی ہو جس کے ذریعے سے وہ لوگوں میں چلتا پھرتا ہو، اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جس کا حال یہ ہے کہ وہ اندھیروں میں پڑا ہوا ہے اور ان سے کسی وقت بھی نہیں نکلتا، اسی طرح کافروں کے لیے ان کے اعمال خوبصورت کر کے دکھائے گئے ہیں، اور ہم نے ہر ایک بستی میں اس کے بڑے بڑے مجرموں کو ایسا ہی بنا دیا ہے، یعنی وہ اپنے برے اعمال اچھی شکل میں دیکھتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اس بستی میں نبیوں کے خلاف تدبیریں کرتے ہیں، لیکن در حقیقت وہ اپنی ہی جانوں کے خلاف تدبیریں کرتے ہیں اور وہ سمجھتے نہیں، اور جب ان کے پاس کوئی نشان آتا ہے تو کہتے ہیں
कि जब तक हमें वैसा ही कलाम न दिया जाए जो अल्लाह के रसूलों को दिया गया है, हम हरगिज़ ईमान नहीं लाएंगे। अल्लाह सबसे ज़्यादा जानता है कि वो अपनी रसालत को कहाँ रखे। जिन लोगों ने गुनाह किया है, उन्हें बवजह इसके कि वो नबी के ख़िलाफ़ तदबीरें करते हैं, अल्लाह की तरफ से ज़रूर ज़िल्लत और सख्त अज़ाब पहुँचेगा। और जिसे अल्लाह हदायत देने का इरादा करता है, उसका सीना इस्लाम के लिए खोल देता है, और जिसे गुमराह करने का इरादा करता है, उसका सीना नहायत तंग कर देता है, गोया कि वो बुलंदी की तरफ चढ़ रहा है। और इसी तरह अल्लाह उन लोगों पर जो ईमान नहीं लाते अज़ाब नाजिल करता है। और ये तेरे रब का सीधा रास्ता है, हम निशानात को नसीहत हासिल करने वाले लोगों के लिए खोल कर बयान कर चुके हैं। उनके लिए उनके रब के हुजूर में सलामती का घर तैयार है, और जो कुछ वो करते हैं उसके सबब से वो उनका मददगार है। और उस दिन को याद करो जब वो उन सब को इकट्ठा करेगा, फिर कहेगा, ए जिन्नों की जमात, तुमने इंसानों में से अक्सर को अपने साथ मिला लिया था। और उनके इंसान मददगार कहेंगे कि ए हमारे रब, हम में से बाज़ों ने बाज़ से फ़ायदा उठाया है, और हम अपनी उस मुद्दत को पहुंच गए हैं जो तूने हमारे लिए मुकर्रर की थी। वो फरमाएगा, आग तुम्हारा ठिकाना है, इसमें तुम एक लंबे अरसे तक रहोगे, सवाए इसके कि खुदा की मशीयत कुछ और ही चाहे, तेरा रब यकीनन हिकमत वाला और बहुत जानने वाला है। और इसी तरह हम बाज़ ज़ालिमों को बाज़ का इस काम की वजह से जो वो करते हैं दोस्त बना देते हैं। يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين اے جنوں اور انسانوں کی جماعت کیا تم میں سے ہی تمہارے پاس رسول نہیں آئے جو تمہیں میری آیات پڑھ کر سناتے تھے اور تمہیں آج کے دن کی ملاقات سے ڈراتے تھے وہ کہیں گے کہ ہم اپنے خلاف خود گواہی دیتے ہیں اور ورلی زندگی نے انہیں دھوکے میں ڈال دیا ہے اور انہوں نے اپنے خلاف آپ یہ گواہی دی کہ وہ کافر تھے یہ رسولوں کا بھیجنا اس سبب سے تھا کہ تیرا رب شہروں کو ان کے باشندوں کے غافل ہونے کی حالت میں ظلم کے ساتھ تباہ نہیں کر سکتا تھا اور ہر شخص یا قوم کے لیے اس کے اعمال کے مطابق درجات مقرر ہیں اور تیرا رب اس سے غافل نہیں جو وہ کرتے ہیں اور تیرا رب کسی کا محتاج نہیں اور رحمت والا ہے اگر وہ چاہے تو تمہیں ہلاک کر دے اور جس طرح تمہیں ایک دوسری قوم کی نسل کے بعد کھڑا کیا ہے اسی طرح جسے چاہے تمہارے ہلاک کرنے کے بعد تمہارا جانشین بنا دے جس بات کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ ضرور ہو کر رہے گی اور تم کسی طرح بھی ہمیں عاجز نہیں کر سکتے تو کہہ دے کہ اے میری قوم تم اپنے طریق پر عمل کرو میں بھی اپنے طریق پر عمل کروں گا پھر تم جلدی ہی معلوم کر لو گے کہ اس گھر یعنی دنیا کا انجام کس کے حق میں ہوتا ہے بات یہ ہے کہ ظالم کبھی کامیاب نہیں ہوتے اور انہوں نے ایک حصہ اس کھیتی میں سے جو جانوروں میں سے اللہ کا مقرر کر چھوڑا ہے جو کھیتی یا جانور اس یعنی خدا نے پیدا کیے ہیں پھر اپنے گمان سے کہتے ہیں کہ اتنا تو اللہ کے لیے ہے اور اتنا ہمارے شریکوں کے لیے ہے پھر یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ جو ان کے شریکوں کا حصہ ہوتا ہے وہ تو اللہ کو نہیں پہنچتا اور جو اللہ کا حصہ ہوتا ہے وہ ان کے شریکوں تک پہنچ جاتا ہے وہ کیا ہی برا فیصلہ کرتے ہیں اور اسی طرح مشرکوں میں سے بہتوں کو ان کے شریکوں نے ان کے ہلاک کرنے کے لیے اور ان کے دین کو ان پر مشتبہ کرنے کے لیے اپنی اولاد کا قتل کرنا خوبصورت کر کے دکھایا تھا اور اگر اللہ چاہتا تو وہ مشرک ایسا نہ کرتے پس تو ان کو بھی اور ان کے جھوٹ کو بھی نظر انداز کر دے اور وہ اپنے گمان کی بنا پر کہتے ہیں کہ فلاں فلاں جانور اور کھیتی ایسے ہیں کہ ان کا کھانا ممنوع ہے انہیں صرف وہی کھا سکتا ہے جس کے متعلق ہم کہیں گے کہ وہ کھائے اور کہتے ہیں کہ کچھ جانور ایسے ہیں کہ ان کی پیٹھیں سواری کے لیے حرام کر دی گئی ہیں اور کچھ جانور ایسے ہیں کہ وہ ان پر اللہ کا نام نہیں لیتے یہ ان کا قول و فعل اس اللہ پر افتراء کے طور پر ہوتا ہے وہ انہیں اس جھوٹ کے سبب سے جو وہ بناتے ہیں ضرور سزا دے گا اور وہ کہتے ہیں کہ جو کچھ ان جانوروں کے پیٹوں میں ہے وہ خالصتاً ہمارے مردوں کے لیے ہے اور ہماری بیویوں پر حرام کر دیا گیا ہے ہاں اگر وہ مردہ ہو تو وہ سب اس میں شریک ہیں وہ ضرور ان کی بات کی انہیں سزا دے گا یاد رکھو کہ وہ حکمت والا اور بہت جاننے والا ہے وہ لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو بے وقوفی سے بغیر علم کے قتل کر دیا ہے اور جو کچھ اللہ نے انہیں دیا تھا اسے اللہ پر افتراء کرتے ہوئے اپنے پر حرام کر لیا ہے وہ گھاٹا پانے والے ہو گئے ہیں اور گمراہ ہو گئے ہیں اور وہ ہدایت پانے والوں میں سے نہیں بنے وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتٍ مَعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَعْرُوشَاتٍ وَالنَّخْلَ وَالزَّرْعَ مُخْتَلِفًا أُكُلُهُ وَالزَّيْتُونَ وَالرُّمَّانَ مُتَشَابِهًا وَغَيْرَ مُتَشَابِهٍ كُلُوا مِن ثَمَرِهِ إِذَا أَثْمَرَ وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ وَمِنَ الْأَنْعَامِ حَمُولَةً وَفَرْشًا
كُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُّبِينٌ ثَمَانِيَةَ أَزْوَاجٍ مِّنَ الضَّأْنِ اثْنَيْنِ وَمِنَ الْمَعْزِ اثْنَيْنِ قُلْ آلذَّكَرَيْنِ حَرَّمَ أَمِ الْأُنثَيَيْنِ أَمَّا اشْتَمَلَتْ عَلَيْهِ أَرْحَامُ الْأُنثَيَيْنِ نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليذل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين وہ خدا ہی ہے جس نے لکڑیوں کے سہارے پر کھڑے ہونے والے باغات اور بغیر سہارے کھڑے ہونے والے باغات اور کھجوریں اور کھیتیاں جن کے مزے مختلف ہیں اور زیتون اور انار کو اس صورت میں کہ وہ آپس میں مشابہ بھی ہیں اور بعض صورتوں میں نہیں بھی پیدا کیا ہے. تم جب ان درختوں کو پھل لگے تو ان کے پھل کو کھاؤ اور اس کے کاٹنے کے دن اس خدا کا حق ادا کرو اور اسراف سے کام نہ لو کیونکہ وہ اسراف سے کام لینے والوں کو پسند نہیں کرتا. اور چار پائیوں میں سے لادو جانور بھی ہیں اور چھوٹے بھی ہیں. اللہ نے جو کچھ تمہیں دیا ہے تم اس میں سے کھاؤ اور شیطان کے قدم بقدم نہ چلو, وہ یقیناً تمہارا کھلا کھلا دشمن ہے. اس نے آٹھ جوڑوں کو پیدا کیا ہے, دمبا میں سے دو کو اور بکرے میں سے دو کو. تو ان سے کہہ کہ کیا اس نے دو نروں کو حرام قرار دیا ہے یا دو مادینوں کو, یا مادینوں کے رحموں نے جس چیز کو بھی اپنے اندر لپیٹا ہوا ہے اس کو حرام قرار دیا ہے. اگر تم سچے ہو تو مجھے کسی علم کی بنا پر یہ بات بتاؤ. اور اس نے اونٹ میں سے دو کو اور گائے میں سے دو کو پیدا کیا ہے, تو ان سے کہہ کہ کیا اس نے دونوں نروں کو حرام کیا ہے یا دونوں مادینوں کو, یا مادینوں کے رحموں نے جس چیز کو بھی اپنے اندر لپیٹا ہوا ہے. کہو کیا تم اس وقت جب تمہیں اللہ نے اس امر کا حکم دیا تھا موجود تھے؟ اگر نہیں تو پھر اس سے زیادہ ظالم کون ہو سکتا ہے جو جان بوجھ کر اللہ پر اس لیے جھوٹ باندھے کہ لوگوں کو بغیر علم کے گمراہ کر دے. اللہ ظالم لوگوں کو یقیناً راہ نہیں دکھاتا. قُلْ لَا أَجِدُ فِي مَا أُوحِيَ إِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَىٰ طَاعِمٍ يَطْعَمُهُ إِلَّا أَنْ يَكُونَ مَيْتَةً أَوْ دَمًا مَسْفُوحًا أَوْ لَحْمَ خِنْزِيرٍ فَإِنَّهُ رِجْسٌ أَوْ فِسْقًا أُهِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة
فلو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. तू उनसे कह कि जो कुछ मेरी तरफ नाजिल किया गया है मैं तो उसमें उस शख्स पर जो किसी चीज़ को खाना चाहे सवाए मुर्दा या बहते हुए खून या सूअर के गोश्त के कोई चीज़ हराम नहीं पाता. सूअर का गोश्त इसलिए कि वो नजस है या फिस्क को हराम पाता हूँ, यानी उस चीज़ को जिस पर खुदा के सिवा किसी और चीज़ का नाम लिया गया हो. लेकिन जो शख्स उसके खाने पर मजबूर हो जाए बगैर इसके कि वो शरीयत का मुकाबला करने वाला हो या हद से निकलने वाला हो, तो वो याद रखे कि तेरा रब यकीनन बहुत बख्शने वाला और बार बार रहम करने वाला है. और जो लोग यहूदी हैं हमने उन पर हर एक नाखून वाला जानवर हराम कर दिया था, और गाय बैल और भेड़ बकरी में से हमने उन पर उन दोनों की चर्बियाँ बेइस्तिस्ना उस चर्बी के जो उनकी पीठों या अंतड़ियों पर हो या जो हड्डी से मिली हुई हो हराम कर दी थी. ये हमने उन्हें उनकी नाफरमानी की वजह से सज़ा दी थी, और हम यकीनन सच्चे हैं. फिर अगर वो तुझे झुटलाएं तो तू उनसे कह दे कि तुम्हारा रब वसी रहमत वाला है और उसका अजाब मुजरिम लोगों से हटाया नहीं जा सकता. जिन्होंने शिर्क किया है ज़रूर कहेंगे कि अगर अल्लाह चाहता तो ना हम और ना हमारे बाप दादे कभी शिर्क करते और ना किसी चीज़ को हराम करते. जो उनसे पहले गुजरे हैं उन्होंने भी इसी तरह हमारी वही को उस वक्त तक कि उन्होंने हमारे अजाब को चख न लिया झुटलाया था. तो उनसे कह कि क्या तुम्हारे पास कोई ऐसा इल्म है कि तुम उसे हमारे खामोश करने के लिए पेश कर सको. तुम गुमान के सिवा किसी चीज़ की पैरवी नहीं करते और तुम सिर्फ अटकल से बातें करते हो. तो कह दे तुम्हारी बेअक्ली की बातें बताती हैं कि असर करने वाली दलील अल्लाह ही के कब्ज़े में है, और अगर वो चाहता तो तुम सबको हदायत दे देता. तो उनसे कह दे कि अपने उन गवाहों को बुलाओ जो ये गवाही दें कि अल्लाह ने इस यानी फ़लाँ फ़लाँ चीज़ को हराम किया है. फिर अगर वो ऐसी गवाही दें तो उनके साथ शामिल होकर तू गवाही न दे और उन लोगों की ख्वाहिशों की पैरवी न कर जो हमारी आयतों को झुटला चुके हैं. और जो लोग पीछे आने वाली बातों पर ईमान नहीं लाते और वो अपने रब के शरीक भी बनाते हैं. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
ثُمَّ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ تَمَامًا عَلَى الَّذِي أَحْسَنَ وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ تو ان سے کہہ کہ آؤ جو تمہارے رب نے تم پر حرام کیا ہے میں تمہیں پڑھ کر سناؤں. اس کا حکم ہے کہ تم اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ کرو اور والدین سے احسان کرو اور مفلس ہو جانے کے خوف سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو. ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں اور انہیں بھی, اور بدیوں کے بالکل قریب نہ جاؤ, نہ ان میں سے ظاہر بدیوں کے نہ چھپی بدیوں کے. اور یہ کہ اس نفس کو جسے قتل کرنا اللہ نے منع فرمایا ہے, شریعت یا قانون کی اجازت کے بغیر قتل نہ کرو. اللہ اس بات کا تمہیں تاکیدی حکم دیتا ہے تاکہ تم بدیوں سے رکو, اور یہ حکم دیتا ہے کہ تم یتیم کے مال کے پاس اس کے جوانی کو پہنچنے تک بے احتیاطی سے نہ جاؤ, اور انصاف کے ساتھ ماپ اور تول پورے پورے دو. ہم کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ حکم نہیں دیتے. اور یہ کہ جب تم کوئی بات کہو تو گو وہ شخص جس کے متعلق بات کہی گئی ہو قریبی ہو, انصاف سے کام لو اور اللہ کے عہد کو پورا کرو. وہ اس امر کی تمہیں اس لیے تاکید کرتا ہے کہ تمہیں نصیحت حاصل ہو, اور یہ یقیناً میرا سیدھا راستہ ہے, بس اس کی پیروی کرو اور مختلف راستوں کے پیچھے نہ پڑو, نہیں تو وہ تمہیں اس خدا کے رستے سے ادھر ادھر لے جائیں گے. وہ اس امر کی تمہیں اس لیے تاکید کرتا ہے کہ تم متقی ہو جاؤ, اور جس نے نیکی کو اختیار کیا ہے اس پر نعمت کو پورا کرنے اور ہر ایک امر کی وضاحت کرنے کے لیے اور ہدایت دینے اور رحم کرنے کی غرض سے ہم نے موسیٰ کو کتاب دی تھی تاکہ وہ اپنے رب کی ملاقات پر ایمان لے آئیں. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ أَن تَقُولُوا إِنَّمَا أُنزِلَ الْكِتَابُ عَلَى طَائِفَتَيْنِ مِن قَبْلِنَا وَإِن كُنَّا عَن دِرَاسَتِهِمْ لَغَافِلِينَ أَوْ تَقُولُوا لَوْ أَنَّا أُنزِلَ عَلَيْنَا الْكِتَابُ لَكُنَّا أَهْدَى مِنْهُمْ فَقَدْ جَاءَكُمْ بَيِّنَةٌ مِّنْ رَبِّكُمْ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ فَمَنْ نَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَصَدَفَ أَنْهَا سَنَجْزِي الَّذِينَ يَصْدِفُونَ عَنْ آيَاتِنَا سُوءَ الْعَذَابِ بِمَا كَانُوا يَصْدِفُونَ هَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا أَنْ تَأْتِيَهُمُ الْمَلَائِكَةُ أَوْ يَأْتِيَ رَبُّكَ أَوْ يَأْتِيَ بَعْضُ آيَاتِ رَبِّكَ يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها
وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى ثُمَّ إِلَىٰ رَبِّكُمْ مَرْجِعُكُمْ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ إِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ وَإِنَّهُ لَغَفُورٌ رَحِيمٌ اور یہ قرآن ایسی کتاب ہے جسے ہم نے اتارا ہے اور یہ برکت والی ہے، بس اس کی پیروی کرو اور تقوی اختیار کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، تا ایسا نہ ہو کہ تم کسی دن یہ کہو کہ ہم سے پہلے صرف دو جماعتوں پر کتاب اتاری گئی تھی اور ہم ان کی کتابوں کے پڑھنے سے بالکل غافل تھے، یا یوں نہ کہو کہ اگر ہم پر کتاب اتاری جاتی تو ہم یقیناً ان سے زیادہ ہدایت پاتے، سو تمہارے رب کی طرف سے تمہارے پاس کھلی دلیل اور ہدایت اور رحمت آ گئی ہے، بس یاد رکھو کہ جس نے اللہ کی آیتوں کو جھٹلایا اور ان پر ایمان لانے سے رکا رہا اس سے زیادہ ظالم کون ہوگا، ہم ضرور انہیں جو ہماری آیتوں پر ایمان لانے سے رک رہتے ہیں ان کے رک رہنے کی وجہ سے تکلیف دہ عذاب کی سزا دیں گے، وہ صرف اس امر کی انتظار کر رہے ہیں کہ ان کے پاس فرشتے آئیں یا تیرا رب آئے یا تیرے رب کے بعض نشانات آئیں، جس دن تیرے رب کے بعض نشانات ظاہر ہوں گے اس دن کسی نفس کو جو اس سے پہلے ایمان نہ لا چکا ہوگا یا اپنے ایمان کی وجہ سے خیر نہ حاصل کر چکا ہوگا اس کا ایمان لانا نفع نہ دے گا، تو کہہ کہ تم انتظار کرو ہم بھی یقیناً انتظار کر رہے ہیں، جن لوگوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور گروہ در گروہ ہو گئے ہیں تیرا ان سے کچھ تعلق نہیں ہے، ان کا معاملہ تو صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، پھر جو کچھ وہ کرتے تھے وہ اسے ان کی خبر دے گا، جنہوں نے نیکی کی ہے اس نیکی سے 10 گنا ان کا حق ہوگا اور جنہوں نے بدی کی ہے انہیں صرف اتنی ہی سزا دی جائے گی اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا، تو ان سے کہہ دے کہ مجھے میرے رب نے یقیناً سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کی ہے، ایسے دین کی طرف جو بغیر کسی کجی کے ہے، یعنی ابراہیم کے دین کی طرف جو سچائی پر قائم تھا اور وہ مشرکوں میں سے نہ تھا، تو ان سے کہہ دے کہ میری نماز اور میری قربانی اور میری زندگی اور میری موت اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھے اس امر کا حکم دیا گیا ہے اور میں سب سے پہلا فرما بردار ہوں، تو کہہ کہ کیا میں اللہ کے سوا کسی اور کو رب کی حیثیت میں طلب کروں، حالانکہ وہ ہر ایک چیز کی پرورش کرنے والا ہے اور ہر ایک نفس کو جو کچھ کماتا ہے اس کا وبال اسی پر پڑتا ہے، اور کوئی بوجھ اٹھانے والی ہستی دوسری ہستی کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی، پھر اپنے رب کی طرف ہی تمہارا لوٹنا ہوگا، پھر وہ تمہیں اس بات کی جس میں تم اختلاف کیا کرتے تھے خبر دے گا، اور وہی ہے جس نے تمہیں دنیا میں پہلوں کا قائم مقام بنایا ہے اور تم میں سے بعض کو بعض پر درجوں میں اس لیے فوقیت دی ہے کہ اس نے جو کچھ تمہیں دیا ہے اس میں تمہاری آزمائش کرے، تیرے رب کی سزا یقیناً جلد آ جاتی ہے اور وہ یقیناً بہت بخشنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے۔ سورۃ الاعراف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم صاد۔ كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين
فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ فَلَنَقُصَّنَّ عَلَيْهِمْ بِعِلْمٍ وَمَا كُنَّا غَائِبِينَ وَالْوَزْنُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ بِمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَظْلِمُونَ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ میں اللہ کا نام لے کر جو بے حد کرم کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے پڑھتا ہوں، میں اللہ سب سے زیادہ جاننے والا اور صادق ہوں۔ یہ قرآن ایک عظیم الشان کتاب ہے جو تیری طرف اتاری گئی ہے، تو نے خود نہیں بنائی، پس تیرے سینے میں اس کی وجہ سے کوئی تنگی پیدا نہ ہو۔ اس کے اتارنے کی غرض یہ ہے کہ تو اس کے ذریعہ سے مخاطبین کو آنے والے عذاب سے ہوشیار کرے، اور یہ کتاب مومنوں کے لیے ایک یاد دہانی ہے۔ ہم ان لوگوں سے کہتے ہیں کہ جو کلام تمہاری طرف تمہارے رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے اس کی اتباع کرو، اور اس خدا کے سوا جو تمہارے خیال میں دوسرے کارساز ہیں ان کی اتباع نہ کرو، لیکن تم بالکل نصیحت حاصل نہیں کرتے۔ اور بہت سی بستیاں ایسی ہیں کہ ہم نے ان کو ہلاک کر دیا ہے، جس کی تفصیل یہ ہے کہ ان کے پاس ہمارا عذاب رات کو سوتے ہوئے یا دوپہر کو کلولہ کرتے ہوئے آیا۔ سو اس وقت جب کہ ان کے پاس ہمارا عذاب آیا، ان کی زبان پر صرف یہ فقرہ تھا کہ ہم یقیناً ظالم تھے۔ بس ہم ان لوگوں سے بھی ضرور پوچھیں گے جن کی طرف رسول بھیجے گئے تھے، اور ہم رسولوں سے بھی ضرور پوچھیں گے، پھر ہم ضرور ان کے سامنے اپنے علم کے مطابق حقیقت بیان کریں گے۔ اور ہم کبھی بھی ان لوگوں سے غائب نہیں ہوئے، ہمیشہ ان کے حالات دیکھتے تھے۔ اور اس یعنی قیامت کے دن تمام اعمال کا وزن کرنا ایک ثابت شدہ حقیقت ہے، جن کے وزن بھاری ہوئے وہ لوگ بامراد لوگوں میں شامل ہوں گے، اور جن کے وزن ہلکے ہوئے تو سمجھ لو ایسے لوگ اپنی جانوں کے معاملے میں خسارہ پانے والے ہیں، اور انہوں نے اپنی جانوں کو گھاٹے میں ڈالا ہے۔ یہ اس لیے ہوا ہے کہ وہ ہماری آیتوں کے معاملے میں ظلم سے کام لیتے تھے۔ اور ہم نے ضرور تم کو زمین میں طاقت بخشی تھی، اور اس میں تمہارے لیے قسم قسم کے معیشت کے سامان مقرر کیے تھے، مگر تم شکر بالکل نہیں کرتے۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُنْ مِنَ السَّاجِدِينَ قَالَ مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ إِذْ أَمَرْتُكَ قَالَ أَنَا خَيْرٌ مِّنْ خَلَقْتَنِي مِن نَّارٍ وَخَلَقْتَهُ مِن طِينٍ قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين
وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ فَدَلَّاهُمَا بِغُرُورٍ فَلَمَّا ذَاقَا الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَقِ الْجَنَّةِ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ وَأَقُلْ لَكُمَا إِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُبِينٌ قَالَا رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنْفُسَنَا وَإِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون اور ہم نے تمہیں پہلے مبہم شکل میں پیدا کیا تھا جس کے بعد تم کو تمہارے مناسب حال صورتیں بخشی تھیں پھر ملائکہ سے کہا تھا کہ آدم کی اطاعت کرو اس پر فرشتوں نے تو آدم کی اطاعت کی مگر ابلیس نے نہ کی اور وہ اطاعت گزاروں میں سے نہیں بنا اس پر خدا نے اس سے کہا کہ میرے حکم کے باوجود تجھے سجدہ کرنے سے کس نے روکا تھا اس نے جواب دیا کہ میں تو اس آدم سے بہتر ہوں تو نے میری فطرت میں آگ رکھی ہے اور اس کی فطرت میں گیلی مٹی کی صفت رکھی ہے اللہ نے فرمایا اگر یہ بات ہے تو تو اس جنت سے چلا جا کیونکہ تیرے لیے مناسب نہیں کہ تو اس میں تکبر سے کام لے بس یہاں سے نکل جا تو ذلیل لوگوں میں سے ہے اس نے کہا اے میرے رب مجھے اس دن تک مہلت دے جب کہ وہ اٹھائے جائیں گے اللہ نے جواب دیا تجھے تیرے مطالبے کے مطابق ڈھیل دی گئی ہے اس نے کہا کہ چونکہ تو نے مجھے ہلاک کیا ہے اس لیے میں ان انسانوں کے لیے تیرے سیدھے راستے پر بیٹھ جاؤں گا پھر میں ان کے پاس آؤں گا ان کے سامنے سے بھی اور ان کے پیچھے سے بھی ان کے دائیں طرف سے بھی اور ان کی بائیں طرف سے بھی تاکہ ان کو ورغلاؤں اور تو ان میں سے اکثر کو شکر گزار نہیں پائے گا اللہ نے فرمایا اس جگہ سے نکل جا تیری ہمیشہ مذمت کی جائے گی اور تو راندہ درگاہ رہے گا جو بھی ان انسانوں میں سے تیری اتباع کریں گے میں ان سے کہتا ہوں کہ تم سب سے میں جہنم کو بھر دوں گا اور اے آدم میں تجھ سے کہتا ہوں کہ تو اور تیرا ساتھی جنت میں رہو بس تم جہاں سے چاہو کھاؤ اور پیو اور اس ممنوع درخت کے قریب نہ جانا ورنہ تم ظالم ہو جاؤ گے اس پر شیطان نے ان دونوں یعنی آدم اور اس کے ساتھی کے دل میں وسوسہ ڈالا تاکہ جو کچھ ان کے ننگ میں سے ان پر چھپایا گیا تھا اس کو ظاہر کر دے اور کہا اس درخت سے تمہارے رب نے تم کو صرف اس لیے منع کیا ہے کہ کہیں تم دونوں فرشتے نہ بن جاؤ یا تم دونوں ہمیشہ کی زندگی نہ پالو اور شیطان نے ان سے قسمیں کھا کھا کر کہا کہ میں تم دونوں کا خیر خواہ ہوں پھر ان دونوں کو دھوکہ دے کر اپنے مقام سے ہٹا دیا پھر جب ان دونوں نے اس ممنوع درخت سے کچھ چکھ لیا تو ان کے ننگ ان پر ظاہر ہو گئے اور وہ لگے جنت کی زینت کے سامانوں کو اپنے اوپر چمٹانے اور ان دونوں کو ان کے رب نے بلایا اور کہا کیا میں نے تم دونوں کو اس درخت سے منع نہیں کیا تھا اور یہ نہیں کہا تھا کہ شیطان تم دونوں کا کھلا کھلا دشمن ہے ان دونوں نے کہا اے ہمارے رب ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا اور اگر تو ہم کو نہیں بخشے گا اور ہم پر رحم نہیں فرمائے گا تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے تب اللہ نے فرمایا تم سب کے سب یہاں سے چلے جاؤ تم میں سے بعض بعض کے دشمن ہوں گے اور تمہارے لیے اسی زمین میں ٹھکانا ہوگا اور کچھ مدت تک فائدہ اٹھانا مقدر ہے پھر فرمایا اسی زمین میں تم زندہ رہو گے اور اسی میں تم مرو گے اور اسی میں سے تم نکالے جاؤ گے يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين اے آدم کی اولاد ہم نے تمہارے لیے ایک ایسا لباس پیدا کیا ہے جو تمہاری چھپانے والی جگہوں کو چھپاتا ہے اور زینت کا موجب بھی ہے اور تقویٰ کا لباس تو سب سے بہتر لباس ہے یہ لباس کا حکم اللہ کے احکام سے ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو اے آدم کے بیٹو شیطان تم کو اللہ کی راہ سے بہکا نہ دے جس طرح اس نے تمہارے والدین کو جنت سے نکالا تھا ان دونوں سے ان کا لباس اس نے چھین لیا تھا تاکہ ان پر ان کی چھپانے والی چیزیں ظاہر کر دے وہ اور اس کے قبیلہ تم کو وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم ان کو نہیں دیکھتے ہم نے شیطانوں کو کافروں کا دوست بنایا ہے اور جب وہ کافر کوئی برا کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے اپنے باپ دادوں کو اسی پر پایا تھا اور اللہ نے اسی کا حکم ہم کو دیا ہے تو کہہ دے اللہ کبھی بری باتوں کا حکم نہیں دیتا کیا تم اللہ کے متعلق وہ باتیں جھوٹے طور پر کہتے ہو جو تم نہیں جانتے تو کہہ دے میرے رب نے مجھے انصاف کا حکم دیا ہے اور یہ کہ ہر مسجد کے پاس اپنی توجہ درست کر لیا کرو اور اللہ کی عبادت کو خالص اسی کا حق قرار دیتے ہوئے اسی کو پکارو جس طرح اس نے تم کو شروع کیا تھا پھر ایک دن تم اسی حالت کی طرف لوٹو گے ایک فریق کو اس نے ہدایت دی لیکن ایک اور فریق ہے جس پر گمراہی واجب ہو گئی ہے یعنی وہ گمراہی کا مستحق ٹھہرا ہے انہوں نے اللہ کو چھوڑ کر شیطانوں کو اپنا دوست بنا لیا ہے اور وہ خیال کرتے ہیں کہ وہ ہدایت پا گئے ہیں اے آدم کے بیٹو ہر مسجد کے قریب زینت کے سامان اختیار کر لیا کرو اور کھاؤ اور پیو اور اسراف نہ کرو کیونکہ وہ اللہ اسراف کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصتين يوم القيامة قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصتين يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ يَا بَنِي آدَمَ إِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ رُسُلٌ مِّنْكُمْ يَقُصُّونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِي فَمَنِ اتَّقَى وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ
وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ أُولَئِكَ يَنَالُهُمْ نَصِيبُهُمْ مِنَ الْكِتَابِ حَتَّى إِذَا جَاءَتْهُمْ رُسُلُنَا يَتَوَفَّوْنَهُمْ قَالُوا أَيْنَ مَا كُنْتُمْ تَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ قَالُوا ضَلُّوا عَنَّا وَشَهِدُوا عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون تو کہہ دے کہ اللہ کی اس زینت کو جس کو اس نے اپنے بندوں کے لیے نکالا ہے کس نے حرام کیا ہے اسی طرح رزق میں سے پاکیزہ چیزوں کو بھی کس نے حرام کیا ہے تو کہہ دے یہ تو اصل میں اس دنیا میں بھی مومنوں کے لیے ہیں اور قیامت کے دن صرف ان کے لیے ہی ہوں گی اس طرح ہم اپنے نشانات کو علم والے لوگوں کے لیے کھول کر بیان کرتے ہیں تو کہہ دے میرے رب نے صرف برے اعمال کو خواہ و ظاہر ہوں یا چھپے ہوئے ہوں اور گناہ کو اور بغیر حق کے سرکشی کو حرام کیا ہے اور اس بات کو کہ تم اللہ کے ساتھ کسی ایسے وجود کو جس کے لیے اس اللہ نے کوئی دلیل نہیں اتاری شریک قرار دو اور اس بات کو بھی حرام قرار دیا ہے کہ تم اللہ پر ایسے جھوٹے الزام لگاؤ جن کو تم جانتے نہیں اور ہر قوم کے لیے ایک خاتمے کا وقت مقرر ہے پس جب ان کے خاتمے کا وقت آ جائے تو وہ نہ اس سے ایک گھڑی پیچھے رہ سکتے ہیں اور نہ ایک گھڑی آگے بڑھ سکتے ہیں اے آدم کے بیٹو اگر تمہارے پاس تم میں سے رسول بنا کر بھیجے جائیں اس طرح کہ وہ تمہارے سامنے میری آیات پڑھ کر سناتے ہوں تو جو لوگ تقوی اختیار کریں اور اصلاح کریں ان کو آئندہ کے لیے کسی قسم کا خوف نہ ہوگا اور نہ وہ ماضی کی کسی بات پر غمگین ہوں گے اور وہ لوگ جو ہماری آیتوں کا انکار کرتے ہیں اور ان سے تکبر کر کے اعراض کرتے ہیں وہ دوزخی ہیں وہ اس دوزخ میں ایک لمبا عرصہ پڑے رہیں گے بس بتاؤ کہ اس سے زیادہ ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ بول کر افترا کرتا ہو جس نے اللہ کی آیتوں کی تکذیب کی ہو ان لوگوں کو مقررہ سزا میں سے اپنا حصہ پہنچتا رہے گا یہاں تک کہ جب ان کے پاس ہمارے فرشتے ان کی جانیں نکالنے کے لیے آ جائیں گے تو وہ کہیں گے کہ وہ شریک کہاں ہیں جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے تھے اس وقت یہ لوگ جواب دیں گے کہ وہ تو ہم سے غائب ہو گئے ہیں اور وہ اپنے آپ پر خود گواہی دیں گے کہ وہ منکروں میں شامل تھے تب اللہ ان سے کہے گا جاؤ جا کر آگ میں ان امتوں کے ساتھ شامل ہو جاؤ جو تم سے پہلے جنوں اور انسانوں میں سے گزر چکی ہیں جب کوئی قوم آگ میں داخل ہوگی تو اپنے سے پہلی بہن یعنی قوم کو لعنت کرے گی یہاں تک کہ جب سب اس آگ میں داخل ہو چکیں گے تو ان میں سے آخری داخل ہونے والی جماعت اپنے سے پہلی جماعت کے متعلق کہے گی اے ہمارے رب ان لوگوں نے ہم کو گمراہ کیا پس تو ان کو دوزخ میں کئی گنے زیادہ عذاب دے اس پر وہ فرمائے گا سب کو ہی زیادہ عذاب مل رہا ہے لیکن تم جانتے نہیں اور اس پر ان میں سے پہلی قوم اپنے سے پچھلی قوم کو کہے گی تم کو ہم پر کوئی فضیلت نہیں تھی کہ تم کو کم عذاب دیا جائے پس تم اپنے اعمال کی وجہ سے عذاب چکھو إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط
وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُجْرِمِينَ لَهُمْ مِنْ جَهَنَّمَ مِهَادٌ وَمِنْ فَوْقِهِمْ غَوَاشٍ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الظَّالِمِينَ والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم في بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا ہے اور تکبر کر کے ان سے اعراض کیا ہے ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے یہاں تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے میں داخل ہو اور ہم مجرموں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں اور ان کے لیے بچھونا بھی جہنم ہی سے ہوگا اور ان کے اوپر بھی اوڑھنے سے اور ان کے اوپر بھی اوڑھنے اس جہنم ہی میں سے ہوں گے اور اسی طرح ہم ظالموں کو جزا دیتے ہیں اور جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں ان کو یاد رہے کہ ہم کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ ذمہ واری نہیں ڈالتے وہ لوگ جنت میں داخل ہونے والے ہیں اور اس میں ہمیشہ رہتے چلے جائیں گے اور ہم ان جنتیوں کے سینے میں سے ایک دوسرے کے متعلق سب قدورت نکال پھینکیں گے اور نہریں ان کے قبضے اور تصرف میں بہتی ہوں گی اور وہ کہیں گے سب تعریف کا اللہ ہی مستحق ہے جس نے ہم کو اس بہشت کا راستہ دکھایا اور اگر اللہ ہمیں اس کا راستہ نہ دکھاتا تو ہم کبھی بھی اس کا راستہ نہیں پا سکتے تھے ہمارے رب کے رسول یقیناً سچ لے کر ہمارے پاس آئے تھے اور انہیں بلند آواز سے کہہ دیا جائے گا کہ یہ وہ جنت ہے جس کا تمہیں تمہارے اعمال کی وجہ سے وارث کیا گیا ہے اور جنتی لوگ دوزخیوں سے کہیں گے کہ ہم سے ہمارے رب نے جو وعدہ کیا تھا اس کو تو ہم نے سچا پا لیا کیا تم نے بھی اس وعدے کو جو تمہارے رب نے کیا تھا سچا پایا ہے اس پر دوزخی کہیں گے ہاں ہاں پس ایک پکارنے والا ان کے درمیان زور سے پکارے گا کہ ظالموں پر خدا کی لعنت ہو جو اللہ کے راستے سے لوگوں کو روکتے تھے اور اس راستے میں کجی تلاش کرتے تھے اور وہ ساتھ ہی بعد میں آنے والی زندگی کے منکر تھے اور ان دونوں یعنی دوزخیوں اور جنتیوں میں ایک روک ہوگی اور آراف پر کچھ لوگ ہوں گے جو کہ سب کو ان کے چہروں کی نشانیوں سے پہچانتے ہوں گے اور وہ جنتیوں کو دیکھ کر پکاریں گے اور کہیں گے تم پر سلامتی ہو وہ مخاطب جنتی عملاً ابھی جنت میں داخل نہ ہوئے ہوں گے لیکن جنت میں جانے کی توقع رکھتے ہوں گے اور جب ان جنتیوں کی نظریں دوزخیوں کی طرف پھرائی جائیں گی تو وہ کہیں گے اے ہمارے رب ہم کو ظالم قوم میں سے مت بنائیو ونادى اصحاب الاعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما اغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون
أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمْتُمْ لَا يَنَالُهُمُ اللَّهُ بِرَحْمَةٍ وَدُخُلُوا الْجَنَّةَ لَا خَوْفٌ عَلَيْكُمْ وَلَا أَنْتُمْ تَحْزَنُونَ ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيدوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون और आराफ वाले लोग कुछ दोज़खी लोगों को जिन्हें वो उनके चेहरों के निशानों से पहचानते थे कहेंगे कि ना तुम्हारी तादाद ने तुमको कोई फ़ायदा पहुंचाया और ना ही तुम्हारे उन दामों ने जिनकी बिना पर तुम तकब्बुर करते थे। फिर जन्नतियों की तरफ इशारा करके दोज़खियों से कहेंगे कि क्या ये वही लोग हैं जिनके मुतल्लिक तुम कस्में खा कर कहा करते थे कि अल्लाह कभी उनसे रहमत का मामला नहीं करेगा। फिर उन जन्नती लोगों को जो जन्नत में दाखिल होने के इंतज़ार में खड़े होंगे अल्लाह कहेगा कि जाओ तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ, ना तो तुमको आइंदा के मुतल्लिक कोई खौफ लाहक होगा और ना तुम्हें माजी का कोई वाकया मलूल करेगा। और दोज़खी लोग जन्नतियों की तरफ मुखातिब होकर कहेंगे कि ज़रा कुछ पानी हमारी तरफ भी फेंको या जो कुछ तुम्हें अल्लाह ने दिया है उसमें से हमें भी कुछ दो। इस पर जन्नती कहेंगे अल्लाह ने ये दोनों चीज़ें काफिरों पर हराम कर दी हैं। ऐसे काफिर जिन्होंने अपने दीन को हंसी और खेल बना रखा था और दुनियावी ज़िंदगी ने उन्हें धोखे में डाल रखा था, बस आज खुदा उनसे कहता है कि हम भी उनको छोड़ देंगे जिस तरह उन्होंने अपने इस दिन के मिलने के ख्याल को बिल्कुल छोड़ रखा था और बवजह इसके कि वो हमारी आयतों का बज़िद इनकार करते थे। और हमने उनको एक अज़ीमुश्शान किताब दी है जिसे हमने इल्म की बिना पर खूब खोल कर बयान किया है इस हाल में कि वो मोमिन लोगों के लिए हदायत और रहमत है। क्या आज ये लोग इस किताब को मज़कूरा बातों की हकीकत के खुलने का इंतज़ार कर रहे हैं? जिस दिन उसकी हकीकत वाज़े हो जाएगी वो लोग जिन्होंने उससे पहले उसको तर्क कर दिया था कहेंगे हमारे रब के रसूल जो कहते थे सच कहते थे, बस क्या हमारे कोई शफ़ी हैं जो हमारी शफ़ात करें, या क्या मुमकिन है कि हमें फिर दुनिया में लौटा दिया जाए तो हम जो कुछ बुरे अमल करते थे उनकी जगह दूसरे नेक अमल करने लग जाएं। वो लोग जिनका ऊपर ज़िक्र हो चुका है यकीनन घाटे में पड़ गए हैं और अपनी जानों को भी उन्होंने घाटे में डाल दिया, और जो बातें वो अपने दिल से बना कर कहा करते थे आज उनसे खो गईं। إِنَّ رَبَّكُمُ اللَّهُ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ يُغْشِي اللَّيْلَ النَّهَارَ يَطْلُبُهُ حَثِيثًا وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَالنُّجُومَ مُسَخَّرَاتٍ بِأَمْرِهِ أَلَا لَهُ الْخَلْقُ وَالْأَمْرُ تَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ ادْعُوا رَبَّكُمْ تَضَرُّعًا وَخُفْيَةً إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين
وَهُوَ الَّذِي يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِي حَتَّى إِذَا أَقَلَّ السَّحَابًا ثِقَالًا سُقْنَاهُ لِبَلَدٍ مَيِّتٍ فَأَنْزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ فَأَنْزَلْنَا بِهِ الْمَاءَ فَأَخْرَجْنَا بِهِ مِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ كَذَلِكَ نُخْرِجُ الْمَوْتَى لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ وَالْبَلَدُ الطَّيِّبُ يَخْرُجُ نَبَاتُهُ بِإِذْنِ رَبِّهِ وَالَّذِي خَبُثَ لَا يَخْرُجُ إِلَّا نَكِدًا كَذَلِكَ نُصَرِّفُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَشْكُرُونَ لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين तुम्हारा रब यकीनन अल्लाह है जिसने आसमानों और ज़मीन को छः वक्तों में पैदा किया है, फिर इसके बाद वो हुकूमत के तख्त पर मजबूती से कायम हो गया। वो रात को दिन पर ढांकता है जो उसे जल्दी से पकड़ना चाहती है, और सूरज को और चाँद को और सितारों को उसने इस तरह पैदा किया है कि वो सब उसके हुक्म के मतहत बग़ैर किसी तनख्वाह के इंसान के काम कर रहे हैं। सुनो, पैदा करना भी उसी का काम है और क़ानून का बनाना भी उसी का काम है। अल्लाह बहुत बरकत वाला है जो सारे जहानों का रब है। तुम अपने रब को गिड़गड़ा कर भी और चुपके चुपके भी पुकारो, यकीनन वो हद से गुज़रने वालों को पसंद नहीं करता। और ज़मीन में उसकी इस्लाह के बाद फसाद न करो, और उस खुदा को खौफ और तमा के साथ पुकारो। अल्लाह की रहमत यकीनन मोहसिनों के करीब है, और वही है जो हवाओं को अपनी रहमत से पहले खुशखबरी देने के लिए भेजता है, यहाँ तक कि जब वो बोझल बादलों को उठा लेती हैं, हम उनको एक मुर्दा मुल्क की तरफ चला कर ले जाते हैं, फिर हम उनमें से पानी उतारते हैं, फिर हम उस पानी के ज़रिए से हर किस्म के फल पैदा करते हैं, इसी तरह हम मुर्दों को निकाला करते हैं ताकि तुम नसीहत हासिल करो। और अच्छा मुल्क जिसकी मट्टी उम्दा हो, उसकी रोईदगी अपने रब के हुक्म से निकलती है, और वह मुल्क जिसकी मट्टी ख़राब हो, उसकी पैदावार रद्दी ही निकलती है। इस तरह हम शुक्रगुजार कौम के लिए अपने निशानात को खोल कर बयान करते हैं। हम ज़रूर नूह को रसूल बनाकर उसकी कौम की तरफ भेज चुके हैं। फिर जब वो उनके पास आया तो उसने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। मैं तुम पर बड़े दिन के अजाब के नाजिल होने से डरता हूँ। उसकी कौम के बड़े लोगों ने कहा, ए नूह, हम तुझको खुली गुमराही में मुबतला देखते हैं। तब उस यानी नूह ने कहा, ए मेरी कौम, मुझ में तो कोई गुमराही की बात नहीं पाई जाती, बल्कि मैं तमाम जहानों के रब की तरफ से रसूल होकर आया हूँ, और तुम्हें अपने रब के पैगाम पहुँचाता हूँ, और तुम्हारी खैरख्वाही करता हूँ, और अल्लाह के दिए हुए इल्म से वो कुछ जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। क्या तुम इस बात पर ताज्जुब करते हो कि तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से तुम्ही में से एक आदमी पर नसीहत से पुर कलाम नाजिल हुआ है, ताकि वो तुमको होशियार करे और ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, और इसके नतीजे में तुम पर रहम किया जाए। मगर फिर भी उन्होंने उसका इनकार किया। बस हमने उसको और उसके साथियों को एक कश्ती के ज़रिए निजात दी, और हमने उन लोगों को जिन्होंने हमारी आयतों का इनकार किया था गर्क कर दिया। वो एक अंधी कौम थे।
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين اور یقیناً عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی ہود کو رسول بنا کر بھیجا تھا تب اس نے کہا اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو اس کے سوا تمہارا اور کوئی معبود نہیں تو کیا تم تقوی اختیار نہیں کرتے تب اس کی قوم کے کفار سرداروں نے کہا اے ہود ہم تجھ کو یقیناً بے وقوفی میں مبتلا پاتے ہیں اور ہم تجھے یقیناً جھوٹوں میں سے خیال کرتے ہیں اس یعنی ہود نے کہا اے میری قوم مجھ میں بے وقوفی کی کوئی بات نہیں پائی جاتی لیکن یہ ضرور ہے کہ میں سب جہانوں کے رب کی طرف سے ہوں میں اپنے رب کے پیغام کو پہنچاتا ہوں اور میں تمہارا خیرخواہ ہوں اور امانت دار ہوں کیا تم اس بات پر تعجب کرتے ہو کہ تم ہی میں سے ایک شخص پر تمہارے رب کی طرف سے نصیحت کی بات اتری ہے تاکہ وہ تمہیں آنے والے عذاب سے ہوشیار کرے اور یاد کرو جب اس خدا نے تم کو نوح کی قوم کے بعد اس کا جانشین بنا دیا اور تمہارے جسم کو بہت مضبوط بنایا پس اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو تاکہ تم بامراد ہو جاؤ انہوں نے کہا اے ہود کیا تو ہمارے پاس اس لیے آیا ہے کہ ہم اللہ کو ایک قرار دے کر اس کی عبادت کریں اور جن کی ہمارے باپ دادا پرستش کیا کرتے تھے ان کو چھوڑ دیں پس جس بات سے تو ہم کو ڈراتا ہے اگر تو سچا ہے تو اس کو لے آ اس نے کہا تمہارے رب کی طرف سے تم پر عذاب اور غضب نازل ہو چکا ہے کیا تم ان ناموں کے متعلق مجھ سے بحث کرتے ہو جو تم نے اور تمہارے باپ دادوں نے تجویز کیے تھے اللہ نے ان کے لیے کوئی دلیل نہیں اتاری بس تم بھی میرے لیے عذاب کا انتظار کرو میں بھی تمہارے لیے تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں اور دیکھیں گے کس کی امیدیں پوری ہوتی ہیں آخر ہم نے اس کو اور اس کے ساتھیوں کو اپنی رحمت کے ذریعے نجات بخشی اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا تھا
और मोमिनों में शामिल न हुए थे उनकी जड़ काट दी। और हमने समूद की तरफ भी उनके भाई साले को रसूल बनाकर भेजा था। उसने उनसे कहा, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई और माबूद नहीं। तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक खुली दलील आ चुकी है, और वो ये है, ये अल्लाह की ऊँटनी है जो तुम्हारे लिए बतौर निशान है। बस उसको छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में खाती फिरे, और इसको कोई तकलीफ़ ना पहुँचाओ। ऐसा किया तो तुमको दर्दनाक अज़ाब पहुँचेगा। और याद करो जब उस खुदा ने तुमको आद की कौम के बाद उनका जानशीन बना दिया, और ज़मीन में तुम्हारा इस तरह ठिकाना बनाया कि तुम उसके मैदानों में किले बनाते थे और पहाड़ों में खोद कर घर बनाते थे। बस अल्लाह की नेमतों को याद करो और ज़मीन में जानबूझ कर फसाद मत करो। قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كانت طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين اس پر اس یعنی صالح کی قوم میں سے جن بڑوں نے تکبر کیا تھا ان لوگوں سے جو صالح کی قوم میں سے ایمان لائے تھے مگر ضعیف تھے کہا کہ کیا تم واقعی میں سمجھتے ہو کہ صالح اپنے رب کی طرف سے رسول ہے؟ ان مومنوں نے کہا ہم تو اس تعلیم پر جس کے ساتھ وہ بھیجا گیا ہے ایمان لاتے ہیں اس پر وہ لوگ جنہوں نے تکبر سے کام لیا تھا بولے جس تعلیم پر تم ایمان لائے ہو ہم اس کے منکر ہیں پھر انہوں نے جوش میں آ کر اونٹنی کی کونچیں کاٹ دیں اور اپنے رب کے حکم کی نافرمانی کی اور کہا اے صالح جس عذاب کا تو ہم سے وعدہ کرتا ہے اگر تو سچا ہے تو اسے لے آ اس پر ان کو زلزلے نے پکڑ لیا اور وہ اپنے گھروں میں گھٹنوں کے بل گرتے ہوئے رہ گئے
तब साले उन यानी अपनी कौम के लोगों को छोड़कर दूसरी तरफ चल दिया और कहा, ए मेरी कौम, मैंने तुमको अपने रब का पैगाम पहुंचा दिया था और तुम्हारी खैरख्वाही की बातें तुमसे कह दी थीं, लेकिन तुम लोग खैरख्वाहों को पसंद नहीं करते। और हमने लूत को भी उसकी कौम की तरफ रसूल बनाकर भेजा था। जब उसने जाकर अपनी कौम से कहा, क्या तुम ऐसी बेहयाई करते हो कि तुमसे पहले सारी कौमों में से किसी ने नहीं की? क्या तुम औरतों को छोड़कर मर्दों के पास सबूत के इरादे से आते हो? क्या तुम औरतों को छोड़कर मर्दों के पास शहवत के इरादे से आते हो? बल्कि असल बात यह है कि तुम हद से बढ़ने वाली कौम हो। इस पर उसकी कौम ने सिर्फ ये कहा, ए लोगो, लूत और इसके साथियों को शहर से निकाल दो, वो ऐसे लोग हैं जो अपनी पाकीज़गी पर इतराते हैं। बस हमने उसको और उसके अहल को सवाए उसकी बीवी के निजात दी, वो बीवी पीछे रहने वालों में से हो गई। और हमने उन पर पत्थरों की एक बारिश जलजले की वजह से बरसाई, बस देख के मुजरमों का अंजाम कैसा हुआ। और मदियन की तरफ उनके भाई शुएब को भी यकीनन हमने रसूल बनाकर भेजा था। उन्होंने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा और कोई माबूद नहीं, तुम्हारे रब की तरफ से एक खुला निशान आ चुका है, यानी खुद शुएब अलैहिस्सलाम। बस चाहिए कि माप और तोल दोनों पूरे दिया करो और लोगों को उनकी चीज़ें हक से कम न दिया करो और ज़मीन में उसकी इस्लाह के बाद फसाद न करो। अगर तुम मोमिन हो तो ये तुम्हारे लिए बहुत ही अच्छा है। और हर रास्ते पर इस नीयत से न बैठा करो कि जो अल्लाह पर ईमान लाए उसको अल्लाह के रास्ते से डराओ और रोको, और उस खुदा के रास्ते में गलतियां पैदा करने की कोशिश करते रहो। और याद करो, जब तुम थोड़े थे तो खुदा ने तुमको ज़्यादा कर दिया था। और हमेशा नज़र में रखो कि फसाद करने वालों का अंजाम क्या होता रहा है। और अगर तुम में से कोई ग्रोह उस पर ईमान लाए और अगर तुम में से कोई ग्रोह इस पर ईमान लाया है जिसके साथ मैं भेजा गया हूँ, और कोई ग्रोह ऐसा है जो ईमान नहीं लाया, तो सब्र से काम लो यहाँ तक कि अल्लाह हम मोमिनों और काफिरों में फ़ैसला कर दे, और वही सबसे बेहतर फ़ैसला करने वाला है।